बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ की स्पेशल कोरोना ट्रांसमिशन मेरा घर मेरी जन्नत में आपका खैर मकदम करते हैं। मैं हूं मनाज़िर हुसैन और मेरा साथ देंगे इस ट्रांसमिशन में डॉक्टर सज्जाद बुखारी। ट्रांसमिशन के आगाज़ में सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा लॉकडाउन के हवाले से। अब हर तरफ जो है वो लॉकडाउन के हवाले से बातें होती नज़र आ रही हैं। एक तबका फ़िक्र वो है जो ये कहता है कि लॉकडाउन जो है वो खुलना चाहिए, मामूल की जो सरगर्मियाँ हैं ज़िंदगी की वो बहाल होनी चाहिए, क्योंकि ईद उल फितर भी है, करीब करीब आ रही है। फिर माशी तौर पर जो एक अदम इस्तेहकाम देखने को मिल रहा है, हम मज़ीद इसके मुतहम्मिल नहीं हो सकते। लेकिन दूसरी जानिब जो तिब के शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले माहिरीन हैं वो इस बात का तकाजा करते हुए नज़र आते हैं डॉक्टर सज्जाद कि ये जो लॉकडाउन का खुलना है ये हुकूमत के इख्तियार में नहीं है, ये अवामुन नास के इख्तियार में है। क्योंकि जितनी आप एहतियाती तदाबीर जो हैं उन पर ज़्यादा से ज़्यादा अमल पैरा होंगे, सोशल डिस्टेंसिंग को यकीनी बनाएंगे और उन SOPs को फॉलो करेंगे जो हुकूमत की जानिब से, महकमा सेहत की जानिब से और आलमी इदारा सेहत की जानिब से आपकी बेहतरी और तहफ़्फ़ुज़ के लिए डेवलप की गई हैं। तो ये सारा सिलसिला जो है वो आप पे है कि आप किस तरह से इस नरमी को जो हुकूमत की जानिब से लॉकडाउन में फराहम की जा रही है आप उसे किस तरह से यूटिलाइज़ करते हैं। बिल्कुल नाज़िर हुसैन, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। ना सिर्फ डेवलपिंग कंट्रीज़ की हम बात करते हैं, हमारा चैलेंज है इस वक्त, आपको पता है बड़ी एक अहम डेवलपमेंट हुई है। यूरोपीय यूनियन का एक वीडियो लिंक इजलास हुआ है, क्योंकि उसमें अमेरिका के किसी नुमाइंदे ने प्रॉपर शिरकत नहीं की है, लेकिन उनका भी यही फोकस है कि बतदरीज जो है वो लॉकडाउन में थोड़ी सी नरमी और स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ जाया जाए। जबकि वो डेवलप कंट्रीज़ हैं जहाँ पे बाकायदा तौर पर ग्रांट्स मिलती हैं लोगों को, घरों में बैठ के जो इस वक्त बेरोजगार हुए हैं उनके लिए काम हो रहा है। तो हम तो डेवलपिंग कंट्री से, हमें तो ज्यादा एहतियात करने की इसी आरे से बात करेंगे कि बरतानिया की भी हमने बात की। तो इस वक्त टेलीफोन लाइन पे हमें ज्वाइन किया है नफीस ज़िक्रिया साहब ने। आप बरतानिया में पाकिस्तान के सफ़ीर हैं, मुख्तलिफ शोबों में आप अपनी खिदमात सर अंजाम दे चुके हैं, इससे पहले तर्जुमान दफ्तर खारजा भी आप रह चुके हैं। नफीस ज़िक्रिया साहब, बहुत शुक्रिया आपने पाकिस्तान टेलीविजन को वक्त दिया। वालेकुम सलाम। नफीस ज़िक्रिया साहब, पाकिस्तानी कम्युनिटी की हम बात सबसे पहले करेंगे, क्योंकि बरतानिया में इस वक्त कम्युनिटी बहुत बड़ी तादाद में पाकिस्तानी कम्युनिटी किस हाल में है, यारान वतन ये भी हम पूछेंगे, खास तौर पर किस सूरत हाल का वो सामना कर रहे हैं। और ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है वो इन बढ़ती हुई तादाद जो हमने देखी पिछले दिनों यूरोप के बाद बरतानिया में अचानक केसेस की तादाद बढ़ी, क्या उसकी वजूहात हैं और पाकिस्तानी कम्युनिटी इस वक्त किन मसाइल का सामना कर रही है, और खास तौर पर जो हमारी एम्बेसीज हैं वो किस हद तक फाल और अपना किरदार अदा कर रही हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, पाकिस्तानी कम्युनिटी जो कि इसी माशरे का हिस्सा है बरतानिया के, तो जो इस वक्त मजबूरी तौर पे बरतानिया के लोगों का जिस मुश्किलात से दुचार हैं, या ये जो पेंडेमिक आया हुआ है उससे जिस तरह दूसरे लोग सफ़र कर रहे हैं, इसी तरह ज़ाहिर हमारी कम्युनिटी को एक्सेप्शन नहीं है। यहाँ पे और ममालिक की कम्युनिटीज़ भी हैं। तो इस सिलसिले में जो है मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि एक चीज़ तो ये है कि हमारी कम्युनिटी जो है ना सिर्फ एक बड़ी बहादुर कम्युनिटी है, बल्कि इस पूरे सिनारियो में जो पेंडेमिक फैला है उसमें हमारे जो डॉक्टर्स हैं, हमारे जो हेल्थ के शोबाजात से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, उन सब ने बड़ी ही बहादुरी का और जज्बानी का जो है वो जज्बंदी का जो है मुजाहरा किया है। आप देखेंगे फ्रंट लाइन में वो लोग काम कर रहे हैं। हमारे कई डॉक्टर्स जो हैं और कई हेल्थ वर्कर्स जो हैं और नर्सेज वगैरह वो इस पेंडेमिक का शिकार हुए हैं, अपनी ड्यूटी करते हुए हम इन्हें खराज तहसीन पेश करते हैं। हमारी जो तो कम्युनिटी है यहाँ पर, उन्होंने एक बहुत मस्बत किरदार अदा किया है इस पूरे सिनेरियो के अंदर। जो है मेरे सामने लोगों कोई परेशानी लेकर नहीं आया, टू बी वेरी ऑनेस्ट, बल्कि लोगों को जो मैंने देखा यहाँ पर हमारी कम्युनिटी को, उन्होंने आगे बढ़ चढ़ कर जो है जिन लोगों को किसी किस्म की मदद की ज़रूरत थी उनकी मदद की। इस वक्त भी एज ए तशक्कुर के तौर पर, एहतरामन और ग्रेटिट्यूड के तौर पर जो है या हमारी कम्युनिटी जो है हेल्थ वर्कर्स को, फायर फाइटर्स को, ये जो एसेंशियल सर्विसेज के लोग हैं, जो यहाँ के लोग भी हैं, जिसके अंदर दुनिया जहान के लोग जो यहाँ पे जो आए हुए हैं काम कर रहे हैं, उन सब के लिए रोज़ाना खाने पहुँचाना, उनको जिस तरीके से भी हेल्प कर सकते हैं वो हेल्प कर रहे हैं। अच्छा, ये मेडिकली और बरतानवी हुकूमत की जानिब से जो फैसिलिटीज़ फराहम की जा रही हैं उस पर आपने बात की। नफीस ज़िक्रिया साहब, जानना ये चाहूँगा आपसे कि पाकिस्तानी कम्युनिटी में आपके नोटिस में है कि खुदा न खास्ता कितने अफराद जो हैं इस वबा से मुतासर हुए हैं, और बिलखसूस वो लोग जो पाकिस्तान वापस आना चाह रहे हैं, वतन वापस पहुँचना चाह रहे हैं, उनके लिए क्या इक़दाम किए जा रहे हैं? ये दो मुख्तलिफ कैटेगरीज हैं। पहली जो आप बात कर रहे हैं उन लोगों की जो कि यहाँ इस वबा का शिकार हुए हैं। तो देखें यहाँ पे जो है अगर आप स्टेटिस्टिक्स देखें
تو برطانیہ میں جو لوگ متاثر ہوئے ہیں ان کی تعداد 1,90,000 کے قریب پہنچ چکی ہے، اور جو لوگ اس بیماری سے جاں بحق ہوئے ہیں، جو ہسپتالوں کے اندر جاں بحق ہوئے ہیں، ان کی تعداد جو ہے 29,000 کے قریب پہنچ چکی ہے۔ یہ بہت بڑا نمبر ہے۔ اس میں انہوں نے کوئی بائیفیکیشن نہیں رکھی کہ کون کس مذہب کا یا کس نژاد کا تھا، کہ جس کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ اتنے جو ہے وہ اس لوگ نژاد کے لوگ مرے ہیں یا اتنے جو ہے، تو انہوں نے کوئی تفریق نہیں رکھی ہے، انہوں نے صرف اسٹیٹسٹکس دی ہے۔ البتہ یہ ضرور بات سامنے آئی ہے کہ ایشین ممالک کے، کیریبین ممالک کے، افریقی ممالک کے یا مڈل ایسٹرن ممالک کے لوگ جو ہیں وہ اس کا پروپورشنیٹلی زیادہ شکار ہوئے ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے غالباً، میں نہیں کہہ رہا لیکن یہ تجزیہ کیا گیا ہے کہ چونکہ اس شعبے میں NHS کا جو ہے نیشنل ہیلتھ سروس کا، اس میں ایک کافی بڑی تعداد پرسنٹیج کے حوالے سے ان ممالک سے آئے ہوئے لوگوں کی ہے، ڈاکٹرز ہیں، نرسز ہیں، ہیلتھ ورکرز ہیں، دوسرے میڈکس ہیں، تو اس وجہ سے جو ہے چونکہ وہ فور فرنٹ پہ کام کر رہے ہیں تو ان کی اموات ہوئی ہیں، وہ متاثر ہوئے ہیں۔ اس پہ کوئی اسٹیٹسٹکس نفیس زکیہ صاحب، آپ کے ساتھ بات چیت کے سلسلے کو مزید آگے بڑھائیں گے، یہاں پر اپنے ناظرین کو آگاہ کریں گے کہ ترجمان بلوچستان حکومت لیاقت شہوانی اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ جا کے اس نے تفتان پہ 22 فیب کو کورونا کے تدارک کے لیے وہاں پر کوارنٹائن سینٹر ہم نے اسٹیبلش کیا، جو ہم نے اسکریننگ کی، بعد ازاں ٹیسٹ کا عمل شروع کیا۔ تو بلوچستان گورنمنٹ جو ہے سب سے پہلے وہ آگے جا کے کورونا سے نبرت آزما رہا، اور پھر ہم نے اپنے طور پہ اپنے تئیں بلوچستان گورنمنٹ نے پورے بلوچستان میں مختلف ڈسٹرکٹس میں کوارنٹائن سینٹر ہم نے اسٹیبلش کیے، ہم نے آئسولیشن فیسلٹی اسٹیبلش کیے، یہ پری ایمپٹ کرتے ہوئے کہ کورونا پھیلے گا۔ یہ وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال صاحب کی یہ الفاظ مجھے یاد ہیں، یہ ان کا ویژن تھا کہ دنیا میں پھیل رہی ہے، بلوچستان میں بھی پھیلے گا، ہمیں وقت ضائع کیے بغیر ارینجمنٹس کرنے چاہیے، ایکوپمنٹس پروکیور کرنے چاہیے، انسٹرومنٹس پروکیور کرنے چاہیے، اور اس وقت سے ہم نے یہ سلسلہ شروع کیا۔ اب اس وقت 71 آئسولیشن فیسلٹی ہم نے بلوچستان میں اسٹیبلش کی ہیں 1700 لوگوں کے لیے، 460 لوگوں کے لیے علیحدہ سے کوئٹہ میں اسپینی روڈ پہ ایک فیسلٹی اسٹیبلش ہو رہا ہے، اور 960 بیڈڈ فیسلٹی دشت میں اسٹیبلش ہوگا۔ سیکنڈ فیز میں 1000 بیڈز اس میں مزید ہم اسٹیبلش کریں گے۔ اسی طرح صرف کوئٹہ میں 4000 بیڈڈ آئسولیشن فیسلٹی ہم اسٹیبلش کر رہے ہیں۔ وینٹیلیٹرز ہمارے پاس بہرحال کم ہیں، 145 وینٹیلیٹرز ہم نے NDMA کو گزارش کی ہے، امید ہے کہ وہ بھی فراہم کریں گے۔ اور دوسرا میجر جو اس کے ساتھ ساتھ کورونا کے تدارک کے لیے جو پوری دنیا میں گلوبلی جو ٹرمینالوجی جو آگے آیا ہے، پاپولر ہوا ہے، وہ ہے سوشل ڈسٹینسنگ کا، اور اسٹریٹجی پوری دنیا میں جو پروون کورونا پریونٹیو اسٹریٹجی ہے وہ ہے لاک ڈاؤن کا۔ بلوچستان گورنمنٹ نے اور سندھ گورنمنٹ میں ایک ہی روز میں دونوں صوبوں نے اپنے اپنے صوبوں میں لاک ڈاؤن کا ڈیسیشن لیا، اور آج تقریباً 1.5 ماہ ہوتے ہیں اس فیصلے کو کہ بلوچستان میں ہم نے لاک ڈاؤن کا فیصلہ کیا تھا، اور پہلے ہم نے اس میں 2 ٹائمز ایکسٹینشن کی، اور کل ہم نے پھر ایکسٹینشن کا اس میں فیصلہ کیا 3rd ٹائم۔ بلوچستان گورنمنٹ کا موقف بڑا واضح ہے روز اول سے کہ بلوچستان میں لاک ڈاؤن کا ایکسٹینشن، ریلیکسیشن یا ٹرمینیشن، یہ تمام ڈیسیشنز بیس کریں گے بلوچستان میں کورونا کے سپریڈ اور کنٹرول پہ۔ اگر تو بلوچستان میں کورونا کنٹرول ہوتی ہے تو لاک ڈاؤن کو ریلیکس کیا جائے گا، مزید کنٹرول ہوگا تو مزید اس کو ریلیکس کیا جائے گا، لیکن اگر کورونا پھیلتی ہے تو پھر میجر اسٹرکٹ سے اسٹرکٹر ہوتے جائیں گے۔ اور ہم یہ محسوس کر رہے ہیں کہ گزشتہ خصوصاً 2 ہفتوں میں بلوچستان میں جو لوکل ہمارا ٹرانسمیشن ہے بڑی تیزی کے ساتھ اس میں اضافہ ہو رہا ہے، اور 88% ہمارا جو ہے تناسب ہے، ریشو ہے بلوچستان میں کورونا کے اسپریڈ کا، لوکل ٹرانسمیشن۔ یہ وہ صورتحال ہے جس کو دیکھتے ہوئے اموات بلوچستان میں بڑھ رہے ہیں۔ 21 ہمارے لوگ جو کورونا پازیٹیو تھے وہ اب تک جاں بحق ہو چکے ہیں، اور پہلے ہمارا جو ریکوری ریٹ تھا وہ 55% تھا، گزشتہ 2 ہفتوں سے وہ ڈکلائن کی طرف جاتے جاتے اب صرف 15% رہ گیا ہے۔ یہ وہ تشویشناک فیگرز ہیں، یہ وہ پریشان کن
आदाद व शुमार हैं, वो हालात हैं कि जिसको देखते हुए बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने फैसला किया है कि मज़ीद 2 हफ्तों के लिए बलूचिस्तान में जो लॉकडाउन है वो एक्सटेंड होगी और 19 मई तक जो है ये लॉकडाउन की कैफियत बरकरार रहेगी और एज इट इज़ बरकरार रहेगी। जो पहले SOPs जो तय हुए थे, जिसके तहत एसेंशियल फूड आइटम्स, मेडिकल स्टोर्स, एग्रीकल्चर के कुछ सेक्टर्स जो आप जानते हैं, सीड्स हैं, फर्टिलाइजर हैं, हार्वेस्टिंग के साथ मुंसलिक इक्विपमेंट, इंस्ट्रूमेंट्स और लेबर्स और पेजेंट्स, उनका काम लेकिन विद SOPs, हैवानात के चाराजात, परिंदों के दाना पानी, ये शॉप्स, सिर्फ खजूर की दुकानें और इसके अलावा जो कंस्ट्रक्शन के शोबे से मुंसलिक लेबर्स हैं और कॉन्ट्रैक्टर्स हैं या वो शॉप्स हैं जिसमें रेत है, बजरी, ईंट, ये वो गोदाम, और इसके अलावा जो टायर पंक्चर के शॉप्स हैं और ऑटो वर्कशॉप्स हैं, उसमें जो डेंटर के गैराज हैं वो इंक्लूड नहीं होंगे। इसके अलावा तमाम सेक्टर्स, तमाम शॉप्स बलूचिस्तान में वो बंद रहेंगे और इसी तरह एसेंशियल सर्विस डिलीवरी जो दफातर हैं, चाहे पब्लिक हो या प्राइवेट, उनके अलावा तमाम जो है दफातर वो भी क्लोज्ड रहेंगे और स्कूल जो है वैसे फेडरल गवर्नमेंट का जो डिसीजन है 31 मई तक वो बंद रहेंगे। और ये फैसला भी किया गया है कि इस पर सख्ती से अमल दरामद होगा। वो लोग जो लॉकडाउन के इस फैसले की वायलेशन करेंगे उनको गिरफ्तार किया जाएगा। पहले भी गिरफ्तारियां अमल में आई हैं, मैं आपके साथ डेटा शेयर करूंगा। मजीद हम इसलिए सख्ती करने पे मजबूर हैं कि आवाम ताउन नहीं कर रही और आवाम को वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल साहब का एक वाज़े पैगाम वो ये है कि अगर आवाम चाहते हैं या ताजरान बिरादरी चाहती है कि बलूचिस्तान में लॉकडाउन रिलैक्स हो या ख़त्म हो, तो उसके लिए आवाम ताउन करें, घरों में रहें, आइसोलेशन के SOPs को फॉलो करें ताकि कोरोना का तदारुक हो, रोकथाम हो, कंट्रोल हो। अगर आवाम ताउन नहीं करती, कोरोना बढ़ता जाएगा और एक्सटेंशन लॉकडाउन में बढ़ती जाएगी और सख्त से सख्त इकदाम करने पे बलूचिस्तान गवर्नमेंट मजबूर होगी। और हमारा मकसद नज़र शुरू से यह है कि कोरोना का तदारुक भी हो और मामलात ज़िंदगी भी चल सके, इसलिए 5 सेक्टर हमने पहले रिलैक्स किए थे, लेकिन उस पर हमारे अवाम जो है मुकम्मल ताउन नहीं कर रही। लिहाजा ये रिलैक्सेशन आहिस्ता आहिस्ता रिवर्स हो सकता है अगर आवाम ने ताउन नहीं किया। और आवाम को पूरी दुनिया में जो एक प्रूविन जो स्ट्रेटजी, जो एक्सपेरिमेंट सामने आई है कोरोना को कम्बैट करते, वो यही है कि आवाम घरों में बैठे, कोरोना ख़त्म हो। चाइना में, वुहान में जब लोग घरों में बैठ गए, कोरोना ख़त्म हुई, तो वहाँ लॉकडाउन ख़त्म हुआ। जब तक कोरोना का मेडिसिन, वैक्सीनेशन नहीं आता, कोई इलाज नहीं आती, उस वक्त तक लॉकडाउन बरकरार रह सकता है अगर आवाम ने ताउन नहीं किया। अगर आवाम ताउन करती है, कोरोना का स्प्रेड कम होता है, तो फिर बलूचिस्तान गवर्नमेंट को लॉकडाउन एक्सटेंशन का कोई शौक नहीं, इससे हमारी मैशत को नुकसान हो रहा है। लिहाजा हम गुजारिश करते हैं आवाम से कि वो ये 19 मई तक मुकम्मल ताउन करें ताकि कोरोना कंट्रोल हो और उसके बाद इंशाअल्लाह जो डेटा है, वो डेटा जो हमें सजेस्ट करेगा, अगर उसमें कंट्रोल होती है ये कोरोना, तो फिर इंशाअल्लाह एक्सटेंशन की शायद ज़रूरत भी ना पड़े या उसको रिलैक्स किया जाए। दूसरी बात यह है कि अब तक हमारे 2 PCR मशीनें वो टेस्टिंग के लिए यूटिलाइज किए जा रहे थे। गुज़िश्ता 2-3 दिन से एक तो ये है कि उनको डिसइंफेक्ट किया गया, वो 2 महीने से 24 आवर रन पे थे, जिसकी वजह से मशीन में भी जो है वो इश्यूज आ जाते हैं। उनको डिसइंफेक्ट किया गया और फिर जो स्टाफ है हमारा जो 2 महीने से तक गया था, 24/7 जो काम कर रहे थे, ये रीशफलिंग में थोड़ा सा हमें डिले रिजल्ट्स का जो इशू सामने आया 2 दिनों से, उसका मैंने वजाहत कर लिया। मज़ीद खुशखबरी की बात यह है कि BMC में वेडनेसडे से हमारा एक नया लेबॉर्ट्री वो इस्टेब्लिश हो रहा है और 400 से 450 तक पर डे जो टेस्टिंग कैपेसिटी है बलूचिस्तान गवर्नमेंट का, मज़ीद उसमें इजाफा होगा। चूँकि हमारे पास हिस्टोरिकल VTMs की जो है हमेशा कमी रही है और उस कमी को
बलूचिस्तान गवर्नमेंट की ख्वाहिश थी कि फौरी तौर पे उसको हल किया जाए। हमने पहले फेडरल गवर्नमेंट से भी गुजारिश की कि 50,000 PCR किट्स हमें फ़राम करें। उस वक्त तो फ़राम नहीं हो सकी, कम आए वक्तन फ़वक्तन, एक आइटम आया तो दूसरा नहीं आया, कंपोनेंट पूरे नहीं हुए। अब जो है बलूचिस्तान में कल NDME की तरफ से मैं शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमारे लिए 48,000 VTMs और 45,000 इसमें स्वाब्स हैं, और इसी तरह 43,000 जो PCR किट्स हैं, RNA एक्सट्रैक्शन जिसको कहते हैं, और एम्प्लीफिकेशन जो है वो 43,000 है। तो ये ऑलरेडी हमारे साथ 3,000 VTMs अवेलेबल थे। 14,976 PCR किट्स जो है 2 हफ्ते कबल भी फेडरल गवर्नमेंट ने हमें भिजवाए थे। अब इंशाल्लाह हमारे साथ जो ये इक्विपमेंट्स हैं, जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं, टेस्टिंग किट्स हैं, इसकी जो किल्लत का सामना था अब वो हमें नहीं रहेगा। फेडरल गवर्नमेंट ने मज़ीद भी कमिटमेंट की है कि मज़ीद भी हमारे लिए वो भिजवाएंगे। हमने इंटरनेशनल मार्केट में ख़ुद भी बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने ऑर्डर प्लेस किए हैं, तो ये मशीनें भी जो लैब्स हैं वो भी बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट जो हमारा स्टेप होगा वो शेख ज़ायद हॉस्पिटल में हमने ऑर्डर प्लेस किए हैं PCR मशीन प्रोक्योर करने के, वो आएंगे। कुछ NDMA ने कमिटमेंट की है, वो भिजवाएंगे। शेख ज़ायद में भी हम इंस्टॉल करेंगे ये मशीनें, और वहाँ पर एक लेबॉर्ट्री इस्टेब्लिश हो जाएगी। और इसी तरह बलूचिस्तान के 4 दीगर डिवीजन्स में भी नेक्स्ट फेज़ में वो हम प्लान कर रहे हैं, और उसके लिए हमने 12 जो वीरोलॉजिस्ट हैं, बायोलॉजिस्ट हैं, माइक्रोबायोलॉजिस्ट, और जो मॉलिक्यूलर बायोलॉजिस्ट है, उनकी पोस्टें हमने क्रिएट किए हैं। उसकी वजह यही है कि उनकी जो सर्विसेज हैं हमें इन सेक्टर्स में दरकार हैं। अब तक मैं सिर्फ ये डेटा आपके साथ शेयर करूं, ये कल रात से यानी आप कह लें कि सुबह से अब तक जो मेरे पास आए हैं 588 मज़ीद जो है टेस्ट के रिपोर्ट जो है मेरे पास मैंने वसूल किए हैं, जिसमें 160 पॉजिटिव आए हैं। और ये 160 पॉजिटिव, इसमें कुछ रिपीट भी हैं। वो मुमकिन है कि उसको अभी वो देख रहे हैं, जो रिपीट पे होंगे उनको वो वापस डिलीट करेंगे, वो उसको इससे एक्सक्लूड करेंगे। ये बताने का मकसद ये था कि हमारे जो लैब्स हैं वो फंक्शनल हैं। 588 देखिए आपके पास अभी रिज़ल्ट आ गए हैं, और उसमें 160, और इसके अलावा रैंडम टेस्टिंग का जो हमने आगाज़ किया था कोयटा में, उसके तहत 511 टेस्ट कंडक्ट किए जा चुके हैं, जिनमें 312 के नताइज आ चुके हैं, और उसमें 41 वो पॉजिटिव हैं, और बाकी जो है जो रिजल्ट्स हैं वी आर वेटिंग फॉर दैट। इसी तरह जो हमारे लोग लॉकडाउन में बेरोज़गार हुए, उनकी मईशत मुतासिर हुई, उसके लिए बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने 76 करोड़ 50 लाख रुपए रिलीज़ किए उनके राशन के लिए। 1,53,000 फैमिलीज़ में वो राशन हम तकसीम कर रहे हैं। 80% हमल मुकम्मल हो चुका है। एहसास प्रोग्राम के तहत भी तकरीबन कैटेगरी 1, 2, 3 का जो 12,000 रुपया पर हेड जो डिस्पर्समेंट वो कर रहे हैं, वो सिलसिला वो भी जारी व सारी है। और इसके साथ बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने जो लो इनकम लोग हैं उनके लिए कर्ज असना का एक स्कीम शुरू किया है अखुवत फाउंडेशन के साथ मिलके, जिसके तहत हमने 55 करोड़ रुपए उसके लिए मुख्तस किए हैं, जिसमें 10 से 20 हज़ार रुपये वो लो इनकम लोग जिनकी मईशत मुतासिर हुई है उनको बिला सूद ये कर्ज़ा हम फराम कर रहे हैं। आसान इसका तरीक़ाकार है, आसान इकसात हैं। 500 रुपये पर मंथ उन्हें पे करना होगा वापस। तो मज़ीद भी लॉकडाउन के साथ साथ जो हम एक्सटेंशन कर रहे हैं, लोगों की जो मईशत मुतासिर होगी, ज़ाहिर है बलूचिस्तान गवर्नमेंट की ज़िम्मेदारी है, हमारा कमिटमेंट है, अपने लोगों को अकेला नहीं छोड़ेंगे। उनके लिए सेकंड फेज़ में इंशाल्लाह मज़ीद भी हम प्लान कर रहे हैं कि उनको रिलीफ जो है कैसे फराम किया जा सके। बहुत शुक्रिया। दो सवाल है सर कि लॉकडाउन में तोसी करते जा रहे हैं आप लोग, और शहर की सूरत हाल ये कि कहीं पर लॉकडाउन नजर नहीं आ रहा है और ना ही पर अमल दरामद किया जा रहा है इंतजामिया, पुलिस और दीगर फोर्सेस की जानिब से। दूसरा सवाल सर ये कि हमारे अपने कुलीग से, अब अपने दोस्त हमारे मीडिया के 27 तारीख को और 26 तारीख को, 22 तारीख को और 25 तारीख को सैंपल लिए गए टेस्ट के लिए। रिजल्ट हमें आता है 3 तारीख को और 4 तारीख को, और ये
14 दिन तो वैसे ही वो क्वारंटीन इस तरीके से गुजार दिए कि ऑफिस में, घर में, बाजारों में गुजार दिए, और खुदा न खास्ता जो बाकी लोग थे उनको भी उन्होंने मुतासर कर दिया। अपनी कमजोरियां, अपनी नाकामियां क्यों आप लोग आवाम से छुपा रहे हैं? जहाँ पे आप लोग की नाकामियां हैं या कमजोरियां हैं वो भी आवाम को बताएं। और ये क्या मजाक है कि लॉकडाउन पर जो तोसी का सिलसिला है वो जारी है, मगर अमल दरामद नहीं किया जा रहा, दुकानें तमाम की खुली हुई। जी, अमल दरामद जो है हमने कोशिश किया पब्लिक को बड़े प्यार से हम समझा पाएँ, और इस बात पे हमें खुशी है कि हमारी पब्लिक बहुत हद तक जो है अवेयर हो चुकी है और SOPs को फॉलो कर रहे हैं। लेकिन बहुत सारे लोग, खसूसन जब हमने रिलैक्सेशन का फैसला किया 5 सेक्टर, उससे कबल मामला बिल्कुल ठीक था। 80% आपके लोग ताउन करने पे आमादा थे। उस रिलैक्सेशन के बाद लोग जो एक रिलैक्स माइंड सेट में जाना शुरू हो गया और उनको ये लगना शुरू हुआ कि शायद कोरोना का खतरा टल गया। इसकी वजह से वो बाहर निकलना उन्होंने शुरू किया, और उन्होंने जब ताउन नहीं किया तो फिर हमने लॉकडाउन एक्सटेंड कर दिया फर्दर। अब जिन लोगों ने वायलेट किया गुज़िश्ता चंद दिनों में 188 की वायलेशन, जिन्होंने डिसओबे किया है इन डिसीजंस को, 164 ऐसे लोग हमने अरेस्ट किए। वो डबल सवारी पे मोटरसाइकिल या 3 लोग बिठा के जो SOPs की जो वायलेशन है, इस तरह के 4574 लोग अप्रैल में जो है सिर्फ हमने वो अरेस्ट भी किए हैं, उनको चालान भी किए। 4691 गाड़ियाँ उनको चालान किया गया है, और 373 शॉप्स उनको मुकम्मल सील कर दिया गया है, और मज़ीद भी जो है हम उस पर सख्ती करेंगे। दूसरा, आपने जो कहा कि टेस्ट, मैंने पहले जिक्र किया, देखें बलूचिस्तान में जितने भी टेस्ट कोरोना के कंडक्ट हो रहे हैं सिर्फ बलूचिस्तान गवर्नमेंट कर रही है। फातिमा जिन्ना चेस्ट हॉस्पिटल है, और एक आपका मोबाइल लैब है जो तफ्तान में पार्क है। प्राइवेट एक भी लेबॉर्ट्री नहीं है। सिंध है, पंजाब है, KPK है, उनको ये प्रिविलेज हासिल है कि उनके प्राइवेट जो लेबॉर्ट्रीज हैं वो भी इस बर्डन को जो है वो शेयर कर रहे हैं। बलूचिस्तान गवर्नमेंट के ऊपर पूरे बलूचिस्तान के 1.25 करोड़ आवाम का बर्डन है इन टर्म्स ऑफ टेस्टिंग। उसकी वजह से हमें इश्यूज आ रहे हैं। अभी भी 2000 मजीद जो आपके रिजल्ट्स हैं वो अवेटिंग है, उन्होंने आने हैं। PCR मशीनें हम बढ़ा रहे हैं, हमने इंटरनेशनल मार्केट में ऑर्डर प्लेस किए हैं, फेडरल गवर्नमेंट से गुजारिश की, कुछ आ रहे हैं, कुछ आए हैं। अब वायरोलॉजिस्ट के हम माइक्रोबायोलॉजिस्ट हैं और जो मॉलिक्यूलर बायोलॉजिस्ट हैं, हमने 12 पोस्टें क्रिएट किए। देखते हैं कि कितने एक्सपर्ट आते हैं। इश्यूज हमें ये भी आ रहे हैं, एक तरफ मशीन, दूसरा ह्यूमन रिसोर्स, ये भी इश्यूज हैं सारे। और प्राइवेट लेबॉर्ट्रीज को हम बगैर SOP के अलाउ करेंगे, वो टेस्ट सही करते हैं नहीं करते, लोगों को सही पैसे चार्ज करेंगे या जुल्म करेंगे, क्या करेंगे? इन तमाम सूरत हाल को देखते हुए हम बलूचिस्तान के आवाम के वसी तर मुफाद में ये हम मेजर्स ले रहे हैं। और एक आध दिन मैंने पहले ही इसीलिए जिक्र किया कि वो डिसइंफेक्ट करना था मशीन को, PCR मशीन को, उसके लिए उसकी वजह से डिले हुआ। इंशाल्लाह मज़ीद डिले नहीं होगा। वेडनेसडे से जो है नया आपका BMC में भी लेबॉर्ट्री इस्टेब्लिश हो रहा है, और ये इंशाल्लाह रफ्तार जो है टेस्टिंग की बढ़ जाएगी। वो इंशाल्लाह इस एक्सटेंशन के साथ आप देखेंगे कि कितने लोग करंटीना में जाते हैं। अभी हमने सिर्फ जो है ना, बलूचिस्तान में वेंटिलेटर्स कम हैं। NDMA को मजीद वेंटिलेटर्स की फराहमी की दरख्वास्त की है। लॉकडाउन में 19 मई तक तोसी की गई है। अवाम का ताउन दरकार है। खिलाफ वर्जी करने वाले के खिलाफ कार्रवाई होगी। वफाक और NDMA मुकम्मल ताउन कर रहे हैं और किट्स की और दीगर सामान की फराहमी जारी है। तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत लियाकत शाहवानी की मीडिया ब्रीफिंग आप कोयटा से बराह रास्त मुलाहिजा कर रहे थे। PTV न्यूज़ से ये थी ताज़ा तरीन। वेलकम बैक नाज़रीन। कुछ देर कबल लियाकत शाहवानी तर्जुमान हुकूमत बलूचिस्तान मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे और बलूचिस्तान के मरूजी हालात और ख़ास तौर पर जो कैपेसिटी इशूज़ हैं उनका जिक्र कर रहे थे। और ख़ास तौर पर उन्होंने
یہ بات بھی بتائی اور بڑی اہم بات بتائی کہ بولان میڈیکل کمپلیکس میں ایک نئی لیبارٹری جو ہے وہ بننے جا رہی ہے جو کہ کووڈ 19 کے متاثرہ افراد کے ٹیسٹ کرے گی. دوسری جانب انہوں نے یہ بتایا کہ 20 کے قریب ابھی تک ایسے ٹیسٹ ہیں جو کہ پینڈنگ میں ہیں, اور ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ NDMA کی جانب سے بھی ہمیں مختلف کٹس موصول ہوئی ہیں. یہ تو کرونا وائرس کے لڑنے کے حوالے سے اقدامات ہیں, لیکن جو بڑا فیصلہ کیا گیا ہے وہ لاک ڈاؤن میں ایکسٹینشن کا ہے, 19 مئی تک وہ کر دیا گیا, اور ساتھ ہی ساتھ اس بات کا بھی اندیا دے دیا گیا ہے کہ اگر عوام اس لاک ڈاؤن کی خلاف ورزی کریں گے تو ان کے خلاف یقینی طور پر کارروائی ہوگی. اس لاک ڈاؤن پر عمل درآمد کو ہر صورت یقینی بنایا جائے گا. ان کا یہ کہنا تھا کہ بلوچستان حکومت کو یا کسی بھی حکومت کو یہ اس طرح سے کوئی شوق نہیں ہے کہ لاک ڈاؤن جو ہے بڑھائیں اور معیشت جو ہے اس کا سلسلہ مزید مشکل بنائیں. یہ عوام کی حفاظت کے لیے ہی کیا گیا ہے اور یہ جاری رہے. اچھا, یہ اس میں زیادہ سختی کرنے کی اس لیے بھی ضرورت ہے کہ میں آپ کو بتاتا چلوں, مناظر حسین کی جو صوبائی دارالحکومت کوئٹہ ہے اس کی جو بنیاد رکھی گئی تھی جب برٹش گورنمنٹ کے دور میں یہ بنایا گیا تھا تو اس وقت یہ 50,000 افراد کے لیے کوئٹہ شہر بنایا گیا تھا, جبکہ اب آبادی اس کی 30 لاکھ سے بھی تجاوز کر چکی ہے, اور ایک 1.25 کروڑ کے قریب جو بلوچستان کی آبادی ہے وہ سارا برڈن جو ہے وہ کوئٹہ پہ ہے, اور وہاں پہ ٹریفک کا ایک بہت بڑا ہجوم ہے, بہت زیادہ ایشوز ہیں. اس لیے زیادہ احتیاط برتنے کی ضرورت ہے, کیونکہ جیسا کہ آپ نے سنا کہ لیاقت شاوانی یہ بھی بتاتے کہ جو لوکل ٹرانسمیشن ہے اس کی ریشو 88% ہے. یہ بہت بڑی ریشو ہے, اور اگر ہم یہی بات کریں کہ صوبائی دارالحکومت کوئٹہ میں اگر سخت لاک ڈاؤن نہ کیا گیا تو حالات مزید گھمبیر شکل اختیار کر سکتے ہیں. ڈیفینیٹلی جی, اکارڈنگ ٹو سچویشن اور اکارڈنگ ٹو پلیس جو ہے وہ ڈیسیجنز لینے پڑتے ہیں. صرف ہم صوبوں کی سطح پر یا وفاق کی سطح پر بات نہ کریں بلکہ اگر ہم بین الاقوامی سطح پر بھی بات کریں, اور خبروں میں بھی ہم اپنے ناظرین و سامعین کو اس معاملے سے آگاہ کر رہے ہیں کہ مختلف ممالک میں اب لاک ڈاؤن جو ہے وہ کہیں پہ نرمی بھی کی جا رہی ہے, لیکن اگر نرمی کی بھی جا رہی ہے تو بنیادی شرط یہی ہے کہ اس نرمی میں بھی تمام احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے گا. بصورت دیگر اس لاک ڈاؤن کو مزید سخت کر کے جو ہے وہ پروملگیٹ کیا جائے گا. 5 سیکٹرز کا ذکر کیا کہ 5 سیکٹرز میں جو ہے وہ نرمی اور چھوٹ دی گئی ہے, اور 5 شعبوں میں جس میں آٹو ورکشاپس وغیرہ کا بھی انہوں نے ذکر کیا ہے, تعمیراتی شعبے کا ذکر کیا ہے. تو تعمیراتی شعبے کے لیے تو حکومت پاکستان کی جانب سے گائیڈ لائنز دے دی گئی ہیں گڈز ٹرانسپورٹرز کے لیے. جو ہے گڈز ٹرانسپورٹ کا بھی بلوچستان میں بہت کام ہے, اس پر بھی کام کرنے کی ضرورت ہے, لیکن حکومت بلوچستان دیکھیے تمام پروونس کے اپنے اپنے ڈائنامکس ہیں, تو وہ اپنے حالات کو, موروثی حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے فیصلے کرتے ہیں, اور فیڈرل گورنمنٹ اس حوالے سے مکمل طور پر صوبوں کی سپورٹ کرتی ہے. لیکن صوبائی دارالحکومت کوئٹہ کا ذکر کرنا اس لیے زیادہ ضروری ہے کہ اس وقت جو پورا بلوچستان ہے اور جتنے بڑے ڈویژن اور ڈسٹرکٹس ہیں ان سب کا برڈن صوبائی دارالحکومت کوئٹہ میں ہے, سیکریٹریٹ کوئٹہ میں ہے, یونیورسٹی کوئٹہ میں ہے, بزنس سارے کوئٹہ میں ہیں. تو کوئٹہ کے حوالے سے زیادہ سخت میئرز لینے کی ضرورت ہے آنے والے دنوں میں بھی, اور عوام کے تعاون کے بغیر کوئی SOP کسی کام کی نہیں, یا عوام کے تعاون کے بغیر حکومت کچھ بھی نہیں کر سکتی جب تک عوام نے تعاون نہیں کیا. خدا را تعاون کرے. ہر جو ہے وہ فرد اس کا کردار جو ہے وہ انتہائی اہمیت کا حامل, اور اس حوالے سے آنے والے دنوں کے سلسلے میں جو ایک مطالبہ زور پکڑتا جائے گا, اور اب اس کو اگر ہم آبزرو کریں تو یہ بات جائز بھی ہے کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ انٹرسٹی ٹریول کرتے ہیں اور ہر کسی کے پاس اپنی ذاتی کنوینس نہیں ہے. تو جو پبلک ٹرانسپورٹ سیکٹر ہے اس کو بھی ہمیں تھوڑا سا جو ہے اس پہ نظر ثانی کرنی ہوگی, تاکہ یہ لوگ کیونکہ تعمیراتی شعبے کے حوالے سے بھی سرکاری اداروں میں کام کرنے والے افراد بھی ہیں, اور عید الفطر چونکہ دن قریب آتا جا رہا ہے, اب رمضان المبارک اپنی تکمیل کی جانب گامزن آج دوسرے اشرے کا آغاز ہو گیا ہے, اس کے بعد تیسرا اشرہ, اور تیسرے اشرے میں معمول کے مطابق یہ سفری جو سرگرمیاں ہیں وہ شروع ہو جاتی ہیں. لوگ اپنے گھروں میں جانا ترجیحاً جو ہے پسند کرتے ہیں, اور یہ معاملہ اس مرتبہ بھی روایت کے مطابق جاری رہے گا. تو پبلک ٹرانسپورٹ کھولنے کا یا پبلک ٹرانسپورٹ کے لیے بھی SOP وضع کرنے کے حوالے سے مطالبہ بھی زور پکڑتا جائے گا, یہ بھی ضروری. لیکن اس میں ایک چیز بڑی اہم ہے, جس طرح پرائم منسٹر صاحب بھی بارہا اس چیز کا ذکر کر چکے ہیں, فیڈرل گورنمنٹ یا ان کے نمائندے بھی بار یہ بات کر چکے ہیں, پروونس جو ہیں وہ خود مختار ہیں, آزاد ہیں, ایٹونومس ہیں, وہ اپنے فیصلے کر سکتے ہیں. لیکن یہ بات بھی ضروری ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ کو لوپ میں لیا جائے, اور ود دا کوارڈینیشن آف پروونس اور فیڈرل گورنمنٹ. جب تک یہ کوارڈینیشن رہے گی, آپ دیکھیں ماضی میں جو بھی نقائص سامنے آئے یا ماضی کے جو ہمارے تلخ تجربات ہیں اس میں ایک چیز بڑی واضح سامنے ہے کہ کوارڈینیشن کا فقدان رہا, پروونس کے درمیان کوارڈینیشن کا فقدان رہا, انتظامیہ کا قانون نافذ کرنے والے اداروں کے درمیان جو ہے وہ کوارڈینیشن کا فقدان رہا. تو کوارڈینیشن کو زیادہ سے زیادہ مؤثر, مضبوط, مربوط بنانے کی ضرورت ہے. اس کوارڈینیشن کے فقدان کی جو بنیادی وجہ ہے یا تو کہیں وہ تنگ نظری ہے یا پھر یہ ہے کہ سیاسی وابستگی ہے. ہم اس تنگ نظری اور سیاسی وابستگی دونوں چیزوں سے بالاتر ہو کر جب تک کام نہیں کریں گے تب تک ہم ایک بہتر نہ تو حکمت عملی تشکیل دے سکیں گے, اور نہ ہی جس کوارڈینیشن کی ڈاکٹر صاحب بات کر رہے ہیں آپ, نہ ہی وہ کوارڈینیشن دیکھنے کو کہیں ملے گی. تو کوارڈینیشن اور کولیبوریشن یہ دونوں بہت ضروری ہیں کہ ہم کرونا جیسی اس موذی وبا سے نمٹنے کے حوالے سے ہم مل کر اگر اقدام کریں گے, صورتحال کا مل کر جائزہ لیں گے, انالیسس لیں گے اور حکمت عملی ڈیزائن کریں گے, تو دیٹ ول بی مور افیکٹو اینڈ دیٹ ول
will be more functional. اور یہ کمیونٹی کو اکٹھا کرنے کے لیے ایک بڑا اچھا انیشیٹو لیا گیا. وزیر اعظم جناب عمران خان نے اسی حوالے سے جو ٹائیگر فورس ہے اس سے خطاب بھی کیا, اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ مختلف لوگوں کو احساس ویب پورٹل پر جو ہے وہ رجسٹرڈ کروایا جائے. انہوں نے ان کو اس حوالے سے ہدایات بھی جاری کی. تمام شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے لوگوں کے لیے جو قواعد ضوابط پر عمل درآمد بھی کروانے کی ضرورت ہے. اسی پر ہم مزید بھی بات کریں گے. نصرت واحد صاحبہ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں, ممبر نیشنل اسمبلی. آپ کا تعلق پاکستان تحریک انصاف اور آپ کا تعلق بالخصوص کراچی سے. آپ سے بات کریں گے. بہت شکریہ نصرت واحد صاحبہ. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. نصرت واحد بتائیے گا اوورآل صورتحال کی اگر ہم بات کریں, کراچی کی ہم بات کرتے ہیں کہ کراچی میں باقی پروونس سے بالکل ہٹ کے کچھ فیصلے کیے جا رہے ہیں, بہت سختی برتی جا رہی ہے. آنے والے دنوں میں بہت زیادہ سختی یا اسٹرکٹ لاک ڈاؤن کے کیا نتائج مرتب ہو سکتے ہیں, ایک عام آدمی پر کتنا اثر انداز ہو سکتا ہے؟ کیونکہ کراچی کے بارے میں ہمیں پتہ ہے کہ کراچی جو ہے وہ ہمارا معاشی ہب ہے. تمام صوبوں کے لوگ جو ہے وہ وہاں پہ بزنس کرتے ہیں, ان کی انڈسٹریز ہیں, کاروبار زندگی جو ہے وہ بری طرح متاثر ہوا ہے. حکومت سندھ کے جو اقدامات ہیں آنے والے دنوں میں اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے؟ جی بہت شکریہ آپ نے مجھے پروگرام میں چانس دیا بات کرنے کا. دیکھیں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ لوگوں کی زندگی ہے. اس کے لیے آپ کو جس حد تک جانا پڑے وہ آپ کو جانا چاہیے. اب ہماری فیڈرل گورنمنٹ نے یہ کہا ہے کہ پہلے دیکھیں ہم لوگ کوشش یہ کر رہے ہیں کہ عوام کو تھوڑا سا ریلیف بھی ملے. ایسا نہ ہو کہ ان کے اوپر اتنی زیادہ ریسٹرکشن لگا دی جائیں کہ وہ موت کے منہ میں چلے جائیں, خدا نخواستہ بھوک کی وجہ سے وہ فوت ہو جائیں. تو اس وجہ سے فیڈرل حکومت چاہتی ہے کہ کم سے کم ان کے اوپر ریسٹرکشن ہو, تھوڑا بہت باہر نکلیں, اپنے جو چھوٹے موٹے کام ہیں وہ کریں اور اس کے بعد چلے جائیں. جیسے آپ کو پتہ ہے آن لائن شروع ہو گیا ہے کہ آپ کو سپلائی کیے جا سکتی ہیں چیزیں, لیکن سندھ حکومت جو چاہ رہی ہے کہ وہ بالکل ٹوٹل لاک ڈاؤن کر دے. آپ کو پتہ ہے اس ملک میں غربت کتنی زیادہ ہے. جب غربت ہوگی اور لوگوں کے پاس آپ کو 25% سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ بلو پاورٹی لائن ہے, جب وہ اتنے زیادہ غریب ہوں گے تو وہ روزانہ کے لیے کھانا کہاں سے لائیں گے؟ آپ یہ دیکھیں ڈیلی بیسس کے مزدوروں کی مزدوری ختم ہو گئی ہے. جو ماسیاں گھروں میں کام کرتی تھی ان کو بٹھا دیا گیا ہے, جو خنسامے تھے وہ سب جا چکے ہیں. تو مجھے بتائیں وہ لوگ کہاں سے اپنے خاندانوں کو فیڈ کر رہے ہوں گے؟ اب اگر سندھ گورنمنٹ یہ چاہتی ہے کہ جی ٹوٹل لاک ڈاؤن کر دیا جائے, لوگوں کو بالکل گھر سے باہر نہ نکلنے دیا جائے, تو گھر سے باہر نکلیں. میں چاہتی ہوں کہ گھر سے باہر نکلیں, وہ کام کریں, لیکن تھوڑی سی ایس او پیز ہے ان کا اگر خیال رکھا جائے. ایک سوشل ڈسٹینس ہے, ایک آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے اپنے ہاتھ دھونے ہیں, بار بار سینیٹائز کرنا ہے اور ماسک پہن لیں. بس جب باہر نکلیں تو ماسک ضرور پہنے ہوئے ہو. جس طرح آج میں نے نادرا کے اس میں دیکھا کہ لوگ جمع غفیر ہے وہاں پہ, اور کوئی وہ لوگ کوشش نہیں کر رہے ہیں کہ ایک ڈسٹینس رکھیں اور پھر آگے چلیں. باری تو ایک ایک کر کے ہی آئے گی نا, اگر وہ ڈسٹینس سے کھڑے ہوں گے تو زیادہ بہتر ہوگا. لیکن ہمارے یہاں لوگوں کو چونکہ ایجوکیشن کی بے انتہا کمی ہے, ان کو جتنا مرضی بتا دو ان کی سمجھ میں بات نہیں آتی. تو اچھا نصرت صاحبہ آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ سندھ حکومت اور وفاق کی اگر ہم بات کریں تو سیاسی اتفاق اور مشاورت میں ایک کمی نظر آتی ہے, ایک ڈسٹنس اور گیپ نظر آتا ہے. کس طرح سے اس کو ریموو کیا جا سکتا ہے تاکہ ایک بہتر ورکنگ ریلیشن شپ جو ہے وہ دونوں کی طرف سے تشکیل ہو سکے؟ دیکھیں رائٹ فرام دا ویری بگننگ آپ کو یاد ہوگا کہ اسمبلی میں بھی ان لوگوں نے بہت اچھی دھویں دھار تقریریں کی کہ ہم آپ کے ساتھ چلیں گے, آپ کا ساتھ دیں گے, جس طرح کے بھی حالات ہوں گے ہم لوگ اکٹھے کام کرے ہوں گے. لیکن فوراً ہی اسمبلی سے باہر جا کے جو اسپیچز کرتے ہیں وہ کنٹری ٹو دیئر اسٹیٹمنٹس ان دی اسمبلی ہوتی ہے. تو ابھی بھی یہی ہے کہ بلاول صاحب نے یا کسی اور نے شروع میں بالکل کہا کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں, سب کام کریں گے, لیکن ایکچولی یہ لوگ پریکٹیکلی وہ کام نہیں کرتے, صرف بات کرتے ہیں. اور اس بات کی وجہ سے ایکسپیکٹیشن بڑھ جاتی ہے کہ شاید ہم لوگ بہتر طریقے سے کام کر لیں گے. لیکن آپ نے دیکھا کہ 1 ارب 20 کروڑ روپے کی جو ان کو ایڈ ملی فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے, وہ کہاں گئی کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے. اگر اس کے وہ اگر 2,500 ہزار کے بھی پیکٹ بناتے تو آپ یقین کیجئے 37 lakhs وہ بنتے پیکٹس, اور اس کے لیے کہیں سے تو ٹرک آتے, کہیں سے تو خریداری ہوتی, کہیں تو جا کے انہوں نے بانٹے ہوتے. کوئی بھی ایویڈنس نہیں ہے, کوئی کچھ نہیں ہے. یہ چاہتے ہیں کہ ان کو صرف پیسہ دے دیا جائے, جبکہ فیڈرل گورنمنٹ نے کہہ دیا کہ پیسہ نہیں دیں گی, جو بھی ہیلپ ہوگی وہ چیزوں کے تھرو ہوگی. تو یہ لوگ ایکچولی صرف پیسہ لے کے اپنی جیبوں میں ڈالنا چاہتے ہیں. اچھا نصرت واحد صاحبہ یہ بتائیے گا, نصرت واحد صاحبہ یہ بتائیے گا, جیسا کہ آپ نے خود ذکر کیا یہ ہماری بدقسمتی ہے, انفارچونیٹ ایسا ہو رہا ہے کہ ہم یہاں پر بھی پوائنٹ سکورنگ کر رہے ہیں ایسے حالات میں ہمیں, جبکہ نہیں کرنی چاہیے. لیٹ سپوز اگر نظریاتی کسی کی وابستگی ہے کسی پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ, سیاسی وابستگی ہے, حادثاتی وابستگی ہے, کسی طرح کی بھی کوئی کنیکشن ہے, تو جب کوارڈینیشن کا بھی ایشو ہے
تو جو 10 لاکھ ٹائیگر فورس ہے پرائم منسٹر صاحب کی، کورونا ریلیف جو ٹائیگر فورس ہے جنہوں نے کام کرنا ہے، تو اگر ایسا فقدان رہا کوارڈینیشن کا یا کنسنسس نہ ہوا تو یہ کورونا ٹائیگر فورس کس طرح پرفارم کر پائے گی؟ دیکھیں 3 صوبوں میں تو ہو رہا ہے، 3 صوبوں میں تو ہو رہا ہے. یہاں پہ سندھ کا جہاں تک تعلق ہے، اس میں اب کراچی میں بہت حد تک کام شروع ہو گیا ہے. اور آپ کو پتا ہے جس طرح ٹائیگر فورس میں کم از کم 25,000 ڈاکٹرز ہیں، ایجوکیٹڈ لوگ ہیں جو ٹائیگر فورس میں آئے ہیں، وہ کام کرنا چاہتے ہیں. اور جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ کہ وہ ٹائیگر فورس گھر گھر جا کے ان لوگوں کو دیکھے گی جن کا روزگار متاثر ہوا ہے، جن کے پاس پیسے نہیں ہیں، تو ان کو وہ ریلیف فنڈ میں سے ان کو ریلیف دیا جائے گا. تو اس میں اب سندھ حکومت کتنا کوآپریٹ کرتی ہے یہ تو ظاہر آنے والا وقت بتائے گا، لیکن ابھی تو ٹائیگر فورس فارم ہوئی ہے. آہستہ آہستہ دیکھیں کہ کام آگے بڑھیں گے، دیکھیں گے ہم لوگ. کراچی کو تو ہم کسی حال میں نہیں چھوڑنے والے، کیونکہ کراچی میں ہمارے ماشاءاللہ 14 ایم ایل ایز الیکٹڈ ہیں اور 4 اور 5 جو ہیں وہ ریزرو پہ ہیں. تو یہ تو ہر حال میں یہاں پہ کام ہوگا انشاءاللہ. یہاں کے لوگ نہ بھوکے مریں گے، نہ ہی کوئی اس طرح کی بہت پریشانی شکریہ، ہوگی. بہت دیکھا شکریہ ہوگا نصرت واحد صاحبہ، بہت شکریہ. ممبر نیشنل اسمبلی پاکستان تحریک انصاف سندھ سے آپ کا تعلق ہے، اور بڑی اہم بات کی کہ اس وقت موجودہ حالات میں ہمیں پوائنٹ سکورنگ نہیں کرنی ہے. یہ اجتماعی مسئلہ ہے، یہ پورے قوم کا مسئلہ ہے، یہ قوم کا مسئلہ ہے اور قوم کی زندگی کا مسئلہ ہے، پاکستان کی معیشت کا مسئلہ ہے، پاکستان کے استحکام کا مسئلہ ہے. اور اس میں صرف حکومت کا کردار نہیں ہے، ایک عام آدمی کا، آپ کا، میرا، ہمارے سب سننے والوں اور زندگی کی بقا کا ایشو ہے. بالکل ہر طبقہ فکر کے ایک معمولی سے معمولی شخص کا تعلق بھی اس کی اہمیت کے ساتھ ہے کہ اگر وہ ایس او پیز کو فالو کرتا ہے تو وہ اپنا بھی تحفظ کرتا ہے اور پاکستان اور پوری امت مسلمہ کا تحفظ اور پوری انسانیت کا تحفظ کرتا ہے. محتاط رہیے، محفوظ رہیے. یہ ایس او پیز آپ کے لیے ہیں، آپ کی زندگی اور آپ کی حفاظت کے لیے. ان کو فالو کیجیے. اسی نوٹ پہ اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ و ناصر.